ਜਿਆਦਾ ਕੋਈ ਗੱਲ ਨਾ ਕਰਨਾ ਚਾਹੀਏ ਤਾਂ ਕਿ ਸਵਾਲ ਜਵਾਬ ਵੀ ਜਿਹੜੀ ਜਿਹੜੀ ਸੀ ਨੇ ਉਹ ਵੀ ਵਿਵਹਾਰ ਮਿਲੀ ਅਤੇ ਕੱਲ੍ਹ ਪਹਿਲੀ ਵਾਰ ਮੈਨੂੰ ਠਹਿਰੀ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤੀ ਸੀ ਹਾਈ ਕੋਲ ਸਾਡੇ ਤਰੇ ਮੌਲਾਨਾ ਅਖਤਰ ਨਸੀਮ ਸਾਹਿਬ ਕਿੰਨਾ ਪਰਸੈਂਟ ਔਰ ਸਾਡੇ ਤਰੇ ਕਰੋ ਕਿੰਨਾ ਹਾਸਿਲ ਔਰ ਪਾਣੀ ਵਿੱਚੋਂ ਲਿਖੀ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਅਤੇ ਵਕਤ ਸਾਰ ਤਸ਼ੀਲ ਮੈਂ ਐਲਾਨ ਇਹ ਕਿ ਜਮਾਤ ਥੀਂਦੀ ਹੈ ਤਾਂ ਕਿ ਮੈਂ ਨਮਾਜ਼ ਵੀ ਥੀਂਦੀ ਹੈ ਪਰ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਨਮਾਜ਼ ਵੀ ਜਮਾਤ ਹੈ ਹਾਂਜੀ ਸਵਾਲ ਲਿਖ ਕਰ ਕਹਿ ਦੇ ਨਾ ਸਰ ਭੇਜ ਦੇ ਨਾ ਸਵਾਲਾਤ ਲਿਖ ਕਰ ਭੇਜ ਦੇ ਆਪਕੋ ਇਹ ਵੀ ਐਲਾਨ ਕਰ ਦੇ ਨਾ ਅਸਲਾਮ ਅਲੈਕੁਮ ਹਜ਼ਰਾਤ أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وأهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه المبين وهو أصدق القائلين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الدين عند الله الإسلام وقال في مقام آخر ومن يبتغ غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وَهُوَ فِي الْآخِرَةِ مِنَ الْخَاسِرِينَ صلوات پڑھے محمد علی محمد اللهم صل علی محمد نعرہ تکبیر اللہ اکبر نعرہ رسالہ یا رسول اللہ نعرہ حیدری یا علی اللهم صل علی محمد وعلی محمد وعجل فرجہم خالق اکبر کہ اس فرمان واجب الاحترام کا ترجمہ اور حاصل مطلب یہ ہے کہ دنیا میں جس قدر دین و مذہب موجود ہیں ان تمام ادیان عالم میں سے جو دین خالق کائنات کا بنایا ہوا ہے آخری اور ربانی اور الہامی دین ہے اور قابل قبول اور نجات دارین کا ضامن دین ہے اس کا نام اسلام ہے لہذا جو شخص جو قوم جو قبیلہ جو گروہ اللہ کے اس پسندیدہ دین کو چھوڑ کر کسی بھی اور دین کو اختیار کرے گا ایک تو یہ کہ اس کا دین قبول نہیں ہوگا اور صلوات پڑھیں محمد و آل محمد پر اللہم صلی علی محمد و آل محمد وعجل فرجہم میرے دوستو عزیزو اور بزرگو کل سلسلہ کلام اس موضوع کے بارے میں جاری تھا کہ انسان دو چیزوں سے مل کے بنا ہے ایک ہے جسم دوسری ہے روح جسم و روح کے اتصال کا نام حیات ہے ان کی جدائی اور مفارقت کا دوسرا نام موت ہے حیات کیا ہے عناصر میں ظہور ترکیب موت کیا ہے انہی اجزاء کا پریشان ہونا تو انسان دو چیزوں سے مل کے بنا ہے اور دونوں متضاد ہیں جسم آدمی کا مادی ہے روح روحانی ہے یہ ظلمانی ہے وہ نورانی ہے ان کے درمیان مکمل تضاد پایا جاتا ہے لیکن خالق اکبر کی قدرت کا کرشمہ ہے کہ ان دونوں کو ملا کر ایک ایسا حسین امتزاج پیدا کیا ایک ایسی معجون مرکب تیار فرمائی کہ جس کی خلقت پر خود خالق اکبر بھی فخر کر رہا ہے انسان کو کائنات کی ہر چیز کو اللہ نے پیدا کیا لیکن کسی چیز پر کسی شے کی خلقت پر اللہ نے فخر نہیں کیا لیکن حضرت انسان کی خلقت پر خالق اکبر نے بھی فخر کرتے ہوئے فرمایا فَتَبَارَكَ اللَّهُ أَحْسَنُ الْخَالِقِينَ کس قدر عظیم خالق ہے وہ اللہ جس نے حضرت انسان جیسی مخلوق کو پیدا فرما دیا اللہ اکبر
یا رسول اللہ، یا علی، اللہم صل علی محمد و آل محمد۔ جسم کے تقاضے اور ہیں، روح کے تقاضے اور ہیں۔ جسم کی غذا اور ہے، روح کی غذا اور ہے۔ جسم کی بیماریاں اور ہیں، روح کی بیماریاں اور ہیں۔ جسم کی بیماریوں کے علاج معالجے کے طریقے اور ہیں، روحانی بیماریوں کے علاج معالجے کے طور و طریقے اور ہیں۔ مفصل بات کرنے کا نہ وقت ہے نہ اس کے جانے کی تفصیلات میں ضرورت ہے۔ اتنا عرض کروں گا کہ یہ بات سب جانتے ہیں کہ اگر انسان کو غذا نہ ملے، یہ محتاج ہے خورد کا، نوش کا، سردی گرمی سے بچنے کا۔ اسی بنا پر کہا جاتا ہے کہ تین چیزیں بنیادی ضروریات زندگی ہیں، روٹی، کپڑا اور مکان۔ اگر انسان کے جسم کو نہ روٹی ملے، نہ کپڑا ملے، نہ سردی گرمی سے بچانے کے لیے مکان کا انتظام ہو، تو انسان کا جسم زندہ نہیں رہ سکتا۔ تو لہذا جس طرح یہ جسمانی غذائیں ہیں، اسی طرح دین اور مذہب اور خدا پہ اعتقاد یہ روح کی غذا ہے۔ اگر جسم کی غذا جسم کو مہیا نہ کی جائے تو جسم کی موت واقع ہو جاتی ہے، اور اگر روح کی غذا روح کو مہیا نہ کی جائے تو پھر روح کی موت واقع ہو جاتی ہے۔ جسم مر جائے تو اعضا بیکار ہو جاتے ہیں، اور اگر روح کی موت واقع ہو جائے تو روحانی اقدار بیکار ہو جاتے ہیں۔ لہذا ضروری ہے اس وقت تک نظام قدرت چل سکتا ہے جب جسم کے تقاضے بھی پورے کیے جائیں اور روح کے تقاضوں کو بھی نظر انداز نہ کیا جائے۔ لیکن جتنے دنیا میں مذاہب پائے جاتے ہیں، اگر ان کا تقابلی مطالعہ کیا جائے تو یہ بات کھل کر سامنے آتی ہے کہ بعض مذاہب نے جسم کو اتنی اہمیت دی ہے کہ سارے تعلیمات کا مرکز و محور جسم کو قرار دیا اور روح کو یکسر نظر انداز کر دیا۔ اور بعض ایسے ملل و مذاہب دنیا میں موجود ہیں جن کی توجہ کا مرکز ہمیشہ روح رہا ہے، اور انہیں جسمانی جو ہیں ضروریات زندگی ان کو نظر انداز کر دیا۔ لیکن اسلام ایک ایسا دین ہے جو دین فطرت کہلانے کا بجا طور پہ مستحق ہے کہ جو نہ جسم کے ضروریات کو نظر انداز کرتا ہے نہ روحانی اقدار کو نظر انداز کرتا ہے، دونوں کے درمیان حد اعتدال کا نام اسلام ہے۔ ایک اللہم صل علی محمد و آل محمد۔ ایک مسلمان کو یہ تعلیم دی جاتی ہے کہ وہ دعا مانگے تو یوں مانگے، ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار۔ اے پروردگار، مجھے دنیا میں بھی حسنا عطا کر اور مرنے کے بعد بھی مجھے حسنا عطا کر اور جہنم کی آگ سے بچا۔ پوچھا گیا، مولا دنیا کا حسنا کیا ہے؟ فرمایا، خالق صحت و سلامتی عطا فرمائے اور صحت کے ساتھ اتنی روزی بھی دے کہ لوگوں کے سامنے ہاتھ نہ پھیلانا پڑے۔ یہ دنیا کا حسنا ہے، اور آخرت کا حسنا یہ ہے کہ خال ایسے کام کر کے دنیا سے جائے کہ مرنے کے بعد جنت الفردوس میں داخل ہونے کا حقدار بن جائے، اور پھر اللہ اس کو جہنم کی آگ سے بچائے۔ جس کی دنیا بھی اچھی گزر جائے، صحت سلامتی کے ساتھ گزر جائے، ایمان کے ساتھ گزر جائے، اور روزی بقدر ضرورت بھی اس کو میسر آ جائے اور جنت الفردوس کی جاگیر کا حقدار بن جائے اور جہنم سے بچنے کا سزاوار بن جائے، اس سے بہتر کائنات میں کامیاب انسان خالق نے کوئی پیدا کیا ہی نہیں ہے۔ صلوات پڑھیں محمد و آل محمد پر، اللہم صل علی محمد و آل محمد۔ تو الغرض دنیا کے دینوں کو دیکھا جائے، یہودیت میں یہ ہے کہ اگر آپ کو کوئی ایک تھپڑ مارے تو اس کو تہس نہس کر دو، اس کے اندر رحم اور شفقت کا کوئی نام و نشان نہیں ہے۔
عیسائیت کا مطالعہ کیا جائے اس میں اتنی نرمی پائی جاتی ہے کہ وہ کہتے آپ کے ایک رسارے پر کوئی تھپڑ مارے تو دوسرا بھی پیش کر دو کہ ادھر بھی ایک مار لے. اسلام کہتے ہیں نہ خبردار, کسی کے خلاف جارحیت کا ارتکاب کرنا اسلام اس کی اجازت نہیں دیتا. لہذا اسلامی جہاد کے احکام میں بھی شامل ہے کہ اگر کبھی ناگزیر حالات میں کافروں سے لڑنا پڑ جائے تو خیال کرنا ان کے بچوں کے خلاف ہاتھ نہ اٹھانا, بوڑھے لوگوں کے جو لڑنے کے قابل نہیں ان کے خلاف ہاتھ بلند نہ کرنا, ان کی عورتوں کو اذیت نہ پہنچانا بلکہ ان کی فصلوں کا نقصان بھی نہ کرنا. لیکن یہ ساتھ یہ بھی کہتا ہے کہ تم کسی کے خلاف جارحیت نہ کرنا, خبردار کسی کے خلاف قولی فعلی کوئی قدم نہ اٹھانا, لیکن اگر اخا مخا تم پر امن شہریوں کو کوئی چھیڑے اور تمہارے امن میں خلل ڈالے, تمہیں اگر ختم کرنا چاہے تو پھر جارے کو ظالم کو ایسا سبق سکھاؤ کہ اس کی نسلیں بھی یاد رکھیں کہ تمہارے ہاتھوں میں بھی چوڑیاں نہیں ہیں. تو لہذا جہاں تک دفاع کا تعلق ہے اسلام دفاع کا حق دیتا ہے, اذن للذین یقاتلون, ان لوگوں کو میں اجازت دیتا ہوں جن پر جنگ مسلط کی جائے کہ وہ اپنا دفاع کرنے کا حق رکھتے ہیں, اور ان اللہ علی نصرہم لقدیر, اگر کوئی ان کے خلاف جارحیت کے ارتکاب کرے گا اور یہ اپنے دفاع کی خاطر میدان میں قدم رکھیں گے تو خالق فرماتے ہیں میں ان کی نصرت پر ان کی فتح و فیروزی پر قدرت کاملہ رکھتا ہوں, لہذا میں مظلوموں سے وعدہ کرتا ہوں کہ اگر کوئی ظالم تم پر ظلم کرے گا تو میں ظالم کو مزہ چکھا کے رہوں گا اور تمہیں فتح و فیروزی عطا کر کے رہوں گا. صلوات پڑھیں محمد و آل محمد پر, اللہم صلی علی محمد و آل محمد. تو میرے دوستو جسم کی بیماریوں کے لیے ڈاکٹر ہوتے ہیں سر سے لے کر پاؤں تک, پہلے یونانی حکمت کا دور تھا, آج ڈاکٹری کا دور ہے, پھر ڈاکٹری کی دو قسمیں سب جانتے ہیں, وہ ایلوپیتھی بھی ہے ہومیوپیتھی بھی ہے اور بھی کئی طریقہ ہے علاج ہیں, سر سے لے کر پاؤں تک بیماریوں کے علاج کیے جاتے ہیں. ادھر روحانی بیماریوں کے لیے خالق نے جو معالج مقرر کیے ان کو کبھی نبی کہتے ہیں کبھی رسول کہتے ہیں کبھی نبی کا قائم مقام کہتے ہیں اور کائنات کا اسے امام کہتے ہیں. اللہ اکبر, یا رسول اللہ, یا علی, اللہم صل علی محمد و آل محمد. اور آج تو تخصص کا دور ہے, سر کی بیماریوں کے ڈاکٹر اور ہیں, سینے گلے کی بیماریوں کے متخصص اور ہیں, سینے کی بیماریوں کے لیے جو ہیں سند یافتہ ڈاکٹر اور ہیں, ہر ہر عضو کے جو ہیں ماہر الگ الگ ہیں, لیکن روحانی علاج بیماریاں کیا ہیں؟ کسی بیماری کا نام کفر ہے, کسی بیماری کا نام شرک ہے, کسی بیماری کا نام نفاق ہے, کسی بیماری کا نام فسق ہے, کسی کا نام فجور ہے, کسی کا نام بغاوت ہے, کسی کا نام شکاوت ہے, اور ان کی صحت کیا ہے؟ کفر کا علاج ایمان ہے, شرک کی تو علاج توحید ہے, نفاق کا علاج اخلاص ہے, اور فسق و فجور کا علاج تعمیل آگام خدا بندی ہے. لہذا اسلام ہر چیز کا مد نظر رکھتے ہوئے ایسے اس نے تعلیمات تلقینات اور فرمودات ارشاد فرمائے ہیں کہ اگر انسان ان پر عمل درآمد کرے تو ہماری دنیا جنت کا نمونہ بن سکتی ہے. صلوات پڑھیں محمد و آل محمد پر, اللہم صلی علی محمد. ان تفصیلات میں جانے کا تو وقت نہیں کہ کفر کیا ہے, شرک کیا ہے, نفاق کیا ہے, فسق کیا ہے, فجور کیا ہے, اجمالاً عرض کروں گا کہ خالق اکبر نے کفر کے بارے میں, شرک کے بارے میں اور نفاق کے بارے میں واضح طور پر قرآن میں ہدایات جاری کی ہیں کہ جو کافر ہے اس پر جنت حرام ہے, جو مشرک ہے اس پر جنت حرام ہے, جو منافق ہے اس پر جنت حرام ہے. ان اللہ حرمہما علی الکافرین, جنت اور جنت کی نعمتیں کافروں پر حرام,
وَمَنْ يُشْرِكْ بِاللَّهِ فَقَدْ حَرَّمَ اللَّهُ عَلَيْهِ الْجَنَّةَ جو منافق ہے ان المنافقین فی الدرک الاسفل من النار. اب دیکھنا یہ ہے کہ اسلامی نقطہ نظر سے کفر کیا ہے, شرک کیا ہے, نفاق کیا ہے, ان روحانی بیماریوں سے بچنے کا طریقہ کار کیا ہے. صلوات پڑھیں محمد و آل محمد پر, اللہم صلی علی محمد و آل محمد. تو میرے دوستو, کفر کے لغوی معنی ہیں انکار. اب ہر چیز کا انکار تو کفر نہیں ہوتے. ایک بندہ کہتے ہیں برف ٹھنڈی نہیں ہے, وہ کافر نہیں. ایک آدمی کہتے ہیں آگ گرم نہیں ہے, وہ بھی کافر نہیں. ایک بندہ کہتے ہیں اس وقت سورج موجود نہیں ہے, وہ چمگادڑ تو ہے پر کافر تو نہیں. لہذا ہر چیز کے منکر کو کافر نہیں کہتے. کافر اس کو کہیں گے جو اللہ کے دین کا انکار کرے یا دینی اقدار کا انکار کرے, خدا کی توحید کا انکار کرے, پیغمبر خاتم کی رسالت کا انکار کرے, آل محمد کی محبت کا انکار کرے. کیونکہ جو چیزیں ضروریات دین میں سے ہیں ان کے انکار کو کفر کہتے ہیں. جس پر تمام اسلامی فرق کا اتفاق ہو جائے, نماز پنجگانہ واجب ہے, 73 فرقوں میں کوئی اختلاف نہیں. میں رمضان کا روزہ واجب ہے, 73 فرقے متفق ہیں, اس میں کوئی اختلاف نہیں. زکوٰۃ واجب ہے, اسلام کے 73 فرقوں کا اتفاق ہے, کوئی اختلاف نہیں. حج بیت اللہ استطاعت رکھنے والوں پہ واجب ہے, کوئی اس کا منکر نہیں. لہذا خمس فی الجملہ وَعَلَمُوا أَنَّمَا غَنِمْتُم مِّن شَيْءٍ, تفصیلات میں اختلاف ہے لیکن مجملاً خمس کے وجوب میں کوئی اختلاف نہیں. تو ان چیزوں کو کہتے ہیں ضروریات دین. قُلْ لَا أَسْأَلُكُمْ عَلَيْهِ أَجْرًا إِلَّا الْمَوَدَّةَ فِي الْقُرْبَى. پورے عالم اسلام کا اتفاق ہے کہ قرابادان رسول کی محبت بطور اجر رسالت واجب ہے, جو انکار کرے وہ مسلمانوں کے دائرے سے خارج ہے. اللہ اکبر, یا رسول اللہ, یا علی, اللہم صل علی محمد و آل محمد. لہذا خدا کا انکار کرنا کفر, پیغمبر خاتم کی رسالت کا انکار کرنا کفر, قیامت کا انکار کرنا کفر, محبت آل محمد کا انکار کرنا کفر, ضروریات دین نماز روزہ حج زکوٰۃ وغیرہ مسلمات اسلام کا انکار کرنا کفر. لہذا کفر سے بچنے کا طریقہ یہ ہے کہ خالق اکبر کی وحدانیت پہ بھی یقین کامل رکھا جائے, پیغمبر اکرم کی خاتم رسالت پر بھی یقین کامل رکھا جائے, جہاں نماز روزہ حج زکوٰۃ وغیرہ کے وجوب پہ عقیدہ رکھا جائے, وہاں آل محمد کی محبت ہی نہیں بلکہ اس کے اجر رسالت کے طور پر واجب ہونے پر اس طرح عقیدہ رکھا جائے کہ اگر جس طرح وضو نہ کیا جائے تو نماز قبول نہیں ہوتی, اگر غسل نہ کیا جائے تو نہ نماز ہوتی ہے نہ روزہ. اگر آل محمد کی محبت نہیں, نہ توحید قبول ہوتی ہے, نہ رسالت, نہ قیامت, پورے اسلام کی قبولیت کے شرط اعظم کا نام ولایت محمد و آل محمد ہے. یا علی, اس لیے کہ محبت آل محمد ہے اجر رسالت. تو جن لوگوں نے یہ اجر ادا نہیں کیا ان کے سارے اعمال غصبی ہیں, عبادات غصبی ہیں, اسلام میں داخلہ غصبی ہے, شجر طیبہ اسلام کے سائے کے نیچے بیٹھنا بھی غصبی ہے, اس کا پھل پھول استعمال میں لانا بھی غصبی ہے. اور سب مانتے اور جانتے ہیں کہ غصبی جگہ پر عبادت خدا روا نہیں ہوتی. اسی بنا پر کہنے والے نے بالکل بجا کہا ہے کہ زاہد تیری نماز کو میرا سلام ہے, پر یاد رکھ بے حب اہل بیت عبادت حرام ہے. اللہم صل علی محمد و آل محمد. لہذا کو شرک کیا ہے؟ شرک یہ ہے کہ خالق اکبر کی ذات میں
یا اس کے صفات میں یا اس کے افعال میں یا اس کی عبادت میں کسی مخلوق کو شریک مانا جائے. یہ وہ حساس مسئلہ ہے, یہ وہ حساس عقیدہ ہے کہ جہاں اگر اسلام کے فرقے, جہاں ماشاءاللہ افتراق انتشار خلف شار کا شکار ہو جاتے ہیں اور اپنے جو ہیں محبوبوں کی محبت کی رو میں بہ کر شرک جیسے ظلم عظیم کا ارتکاب کر بیٹھتے ہیں, تو میرے دوستو عزیزو, خالق اکبر کے قرآن کا مطالعہ کرنے والے تصدیق کریں گے, میری تائید کریں گے کہ سارا قرآن دو باتوں سے چھلک رہا ہے, ایک عقیدہ توحید اور دوسرا عقیدہ قیامت. اس لیے کہ مشرکین عرب ان میں سب سے زیادہ خرابیاں دو تھی, ایک اللہ کی توحید کے قائل نہیں تھے اور دوسرا عقیدہ قیامت کے قائل نہیں تھے. اس کو وہ مذاق اڑاتے تھے, پیغمبروں کو معاذ اللہ جب کہتے تھے کہ لاکھوں سالوں کے بعد خدا مردوں کو زندہ کر کے میدان حشر میں لائے گا تو کہتے یہ دیوانے ہیں, جب ہم مٹی میں مل کر مٹی ہو جائیں گے تو کون ہمیں زیادہ پھر دوبارہ زندہ کرے گا, کون میدان حشر میں لائے گا. اور وہ تین تین سو سال, تین سو سو, تین چو بلکہ چار چار سو خداؤں کے قائل تھے, یہ خدا پیدا کرتا ہے, یہ خدا بیماری دیتا ہے, یہ خدا صحت دیتا ہے, یہ خدا رزق دیتا ہے, یہ خدا ہوا چلاتا ہے. جب پیغمبر اکرم نے کہا کہ قولوا لا الہ الا اللہ تفلحوا, کہو خدا ایک ہے, تو لوگوں نے کہا یہ معاذ اللہ مجنون ہے. لہذا سارا قرآن چھلک رہا ہے کائنات کا خالق ایک, کائنات کا مالک ایک, کائنات کا پالک ایک, کائنات کا معبود ایک, کائنات کا منتظم اعلیٰ ایک. یہ لوگوں کی سمجھ میں نہیں آتی تھی کہ اکیلا خدا کیا کیا کرے گا. خدائی کو تقسیم کرنا چاہیے, کوئی چھوٹا خدا اولاد دے, کوئی جائیداد دے, کوئی ہوا چلائے, کوئی بارش برسائے, کوئی فصلیں اگائے. اسلام نے ہر چیز کی نفی کر کے کہہ دیا اللہ الذی خلقکم ثم رزقکم ثم یمیتکم ثم یحییکم هل من شرکائکم من یفعل من ذلکم من شیء سبحانہ وتعالی عما یشرکون. اللہ فرماتے ہیں میں اللہ ہی وہ ہوں کہ جس نے تمہیں پہلے خلعت وجود عطا فرمائی, پھر تمہیں پیدا کرنے کے بعد تمہاری روزی کا انتظام کیا, پھر جب تمہاری زندگی کے لیل و نہار ختم ہو جائیں گے میں تمہیں موت کا مزہ چکھاؤں گا, پر جب میں قیامت قائم کرنا چاہوں گا پھر تمہیں جسم و روح کے ساتھ حیات نو عطا کر کے میدان حشر میں لا کے کھڑا کروں گا, پھر ساری زندگی کے افعال و اقوال کرنا اور نظریات اور اعتقادات کا محاسبہ کروں گا, جو فاس ہوں گے ان کو جاگیر جنت دوں گا, جو فیل ہوں گے ان کو جہنم میں جھونکوں گا. تو لہذا پیدا کرنا بھی میرا کام, رزق دینا بھی میرا کام, اور پھر اس کے بعد موت دینا بھی میرا کام. بروز قیامت حشر کے دن تمہیں پھر زندہ کر کے میدان حشر میں لانا بھی میرا کام. پھر یہ فرماتے کوئی ہے جو میرا شریک, کوئی ہے میرا شریک جو میرے والے کام کر سکے, پھر خود جواب دیتے سبحانہ وتعالی اما یشرکون, اللہ پاک ہے اور بہت بلند ہے ان باتوں سے جو مشرک لوگ اس کے بارے میں کہتے ہیں. اللہ اکبر, یا رسول اللہ, یا علی, اللہم صل علی محمد و آل محمد. یہودیوں نے کیا کہا, خدا نے بہت کام کیے, جب وہ کام کرتے کرتے تھک گیا تو ان کا معاذ اللہ بیٹا عزیر جوان ہو گیا, خالق نے اپنی ساری خدائی جوان بیٹے کے حوالے کر دی, لو بیٹا اب تو جانتے کائنات جانے. لہذا اللہ کے ہاتھ بندھے ہوئے ہیں, وہ نہ کوئی دے سکتا ہے, نہ لے سکتا ہے, نہ کر سکتا ہے, ید اللہ مغلولہ. اب ساری قدرت جو ہے وہ ساری کائنات عزیر کے ہاتھ میں ہے. اللہ کو اس بات پہ اتنا غصہ آیا, فرماتے ہیں لعنوا بما قالوا, ان پر لعنت ہو میرے بارے میں یہ کہتے ہیں,
کہ میں اللہ بے اختیار ہوں، یم اللہ ما یشاء و یثبت فعندہ ام الکتاب، میرے قبضے قدرت میں لوح محفوظ ہے، میں لکھی ہوئی چیز کو جس کو چاہتا ہوں مٹا دیتا ہوں، جو ان لکھی ہے میں جاتا ہوں لکھ دیتا ہوں، کل یوم ہوا فی شان، ہر روز میری نئی شان ہوتی ہے، نئی آن ہوتی ہے، نئی بان ہوتی ہے، کون ہے مجھے عاجز کہنے والا؟ نصرانیوں نے کیا کہا؟ اللہ نے ساری خدائی اپنے بیٹے حضرت عیسیٰ کے حوالے کر دی، اب نظام قدرت چلانے والے حضرت عیسیٰ، موت و حیات دینے والے وہ، لہذا اسی طرح سلسلہ بڑھتا گیا، جب اسلام آیا، اور اسلام کا یہ تر امتیاز ہے، میں فخر سے کہہ سکتا ہوں کہ جیسی خالص توحید اسلام نے پیش کی ہے اور ائمہ اہل بیت علیہ السلام نے پیش کی ہے، آدم سے لے کر عیسیٰ تک نہ کسی نبی نے پیش کی ہے، نہ کسی رسول نے پیش کی ہے۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد، پیغمبر اکرم نے وہ توحید پیش کی ہے جس کی نظیر ادیان عالم میں قیامت تک ڈھونڈو گے تو نہیں ملے گی، اور حیدر کرار نے اپنے خطبوں میں اور زین العابدین نے اپنی مناجاتوں میں توحید کی وہ باریکیاں بیان کی ہیں کہ دنیا کے مسلمان اہل اسلام یہ ماننے پر مجبور نظر آتے ہیں کہ لولا خطب علی ابن ابی طالب لما عرف المسلمون التوحید، اگر مسلمانوں کے پاس علی ولی کے خطبات نہ ہوتے تو مسلمانوں کو کون بتاتا کہ شان کبریا کیا ہے؟ اور جب مصر کے علماء نے نہج البلاغہ کے بعد صحیفہ کاملہ کا مطالعہ کیا تو یہ اقرار کرنے پر مجبور ہو گئے کہ لولا ادعیت علی ابن الحسین زین العابدین لما عرف المسلمون کیفیت المناجات مع اللہ، اگر عالم اسلام کے پاس اقلیم امامت کے چوتھے تاجدار کی مقدس دعاؤں کا مجموعہ نہ ہوتا جو زبور آل محمد بھی ہے، انجیل اہل بیت بھی ہے، صحیفہ کاملہ و سجادیہ بھی ہے، اگر یہ کتاب نہ ہوتی مسلمانوں کو کون بتاتا، کائنات کو کون سکھاتا کہ خالق اکبر کی بارگاہ میں عرض و نیاز کرنے کا طریقہ کیا ہے؟ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔ لہذا انہوں نے ہمیں بتایا کہ اللہ کو ماننا ہے تو ذات میں واحد مانو، کہ اللہ کی ذات واجب الوجود ہے، وہ ہمیشہ سے ہے، ہمیشہ رہے گا، نہ اس کی کوئی ابتدا ہے اور نہ کوئی انتہا، باقی ہر مخلوق کی ابتدا بھی ہے اور انتہا بھی ہے۔ اللہ کی ذات میں کوئی شریک نہیں، اللہ کے صفات اس کے ذاتی ہیں، وہ قادر ہے اپنی قدرت سے، وہ عالم ہے اپنے علم سے، وہ حی ہے اپنی حیات سے، ہر چیز اس کی اپنی ذاتی ہے، لیکن نبی ہوں یا امام وہ عالم ہیں اللہ کی عطا کردہ علم سے، وہ قدرت رکھتے ہیں اللہ کی عطا کردہ قدرت سے۔ لہذا یہی وجہ ہے کہ مولا علی جب کوئی عظیم کام انجام دیتے تھے تو ہاتھ پہ ہاتھ رکھتے فرماتے لا حول ولا قوت الا باللہ، پوری کائنات کی قوتوں کا مرکز رب اکبر کی ذات ہے، تاکہ کوئی ان کو خدا نہ سمجھ بیٹھے، ان کے معجزوں کو دیکھ کر خدا کی توحید کا انکار نہ کر بیٹھے، وہ بار بار فرماتے لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم۔ تو اللہ کی صفات میں بھی کوئی شریک نہیں، باقی رہ گئے اللہ والے کام۔ صلوات پڑھو محمد و آل محمد پر، اللہم صلی علی محمد۔ یہ بڑا مشکل مرحلہ ہے، میں نے اپنی کتابوں میں بڑی تفصیل سے لکھا ہے، اور یہاں آ کر جو عقیدت کو جب ٹھیس لگتی ہے، ادھر ہم یہودیوں نے کیا کہا وہ بھی میں نے مختصراً عرض کر دیا، نصرانیوں نے کیا کہا وہ بھی میں نے عرض کر دیا، دل چاہتے ذرا آگے بڑھوں کہ ہمارے مسلمان بھائیوں نے کیا کہا، وہ کہتے ہیں اللہ کے پلے میں وحدت کے سوا کیا ہے، جو کچھ ہمیں لینا ہے لے لیں گے محمد سے،
انہیں کہا اللہ کے پاس صرف توحید ہے, وہ توحید کی شمع روشن کر کے بیٹھا ہوا ہے, باقی ساری خدائی مصطفیٰ کے حوالے کر دی, جو کچھ لینے ہم نبی سے لے لیں گے. کسی نے کہا خدا نے ساری خدائی غوث اعظم کے حوالے کر دی, ہم نے جو کچھ لینے ان سے جا کر لے لیں گے. کسی نے کہا جناب داتا گنج بخش کے حوالے کر دی, جو کچھ لینے ہم جا کر لاہور سے لے لیں گے. کسی نے ملتان تو آپ کا پیروں کا مرکز ہے, بڑے بڑے اولیاء یہاں ماشاءاللہ تشریف فرما ہیں. تو کسی نے کچھ کہا کسی نے کچھ ہو. ہمارا شاعر آگے بڑھا, کہنے لگے تم کون ہوتے ہو خدا کے بارے میں یہ کہنے والے, سنو رضائیں خدا کی لے لی علی نے, اللہ کے پلے میں رکھا ہی کیا ہے. صلوات پڑھو محمد و آل محمد پر جی. لہذا اللہ کو یہ کہنا پڑا کہ ما قدر اللہ حق قدر ہی والارض جمیعاً قبضتہ یوم القیامہ. اللہ نے فرماتے میرے بندوں نے میری قدرت میری قدر نہیں کی, حالانکہ زمین ہو یا آسمان یا جو کوئی ان کے درمیان ہے یہ سب میرے قبضے قدرت میں ہے. میں دینا چاہوں تو کوئی روک نہیں سکتا, نہ دینا چاہوں تو کوئی زبردستی مجھ سے چھین نہیں سکتا. اللہ اکبر یا رسول اللہ یا علی. اللہم صل علی محمد و آل محمد. میرے دوستو تفصیل میں جانے کا وقت نہیں, پہلے بھی انشاءاللہ میں پر سابقہ اشروں میں یہ چیزیں بڑی تفصیل کے ساتھ بیان کر چکا ہوں, ان کو دہرانا مطلوب نہیں. یاد رکھو تمام ذاکر مولوی جتنے ہیں سب پڑھتے رہتے ہیں کہ سورہ دہر جو آل محمد کا قصیدہ ہے, جو اللہ نے لکھا مصطفیٰ نے پڑھا اور آج تک ہم 1400 سال سے سن رہے ہیں اور سن دھن رہے ہیں. یہ قصیدہ کیوں پڑھا گیا؟ آپ کو پتہ ہے کہ حسنین شریفین بیمار ہوئے تھے اور جناب امیر المومنین نے خاتون قیامت نے منت مانی تھی کہ اللہ ہمارے بیٹوں کو لباس صحت عطا فرمائے, تو ہم نظر مانتے ہیں منت مانتے ہیں کہ 3 روزے رکھیں گے. یہی منت شہزادوں نے مانی, یہی منت ان کی خادمہ نے مانی, تو لہذا اللہ نے ان کو صحت عطا فرمائی, روزے رکھے گئے. پھر واقعہ آپ جانتے ہیں, اتنا واقعہ مشہور 1400 سال سے پڑھا جا رہا ہے, لیکن جب عمل کا وقت آتا ہے تو پھر ہم اللہ کو بھول کر کہتے ہیں امام حسن میرے بچے کو صحت دے, حضرت امام حسین مجھے بچڑا دے, معاف رکھنا. یہی ہم نے سیکھا, یہ واقعہ سے اتنا بھی پتہ نہ چلا کہ بیمار کون کرتے اور صحت کون عطا کرتا ہے. جناب آدم کی دعاؤں سے لے کر جناب خلیل اللہ کی دعاؤں تک, جناب عیسیٰ ابن جناب زکریا اور جناب یحییٰ کی دعاؤں تک کہ رب لا تذرنی فردن وانت خیر الوارثین, اے پروردگار مجھے وارث عطا فرما, مجھے اکیلا نہ چھوڑ, میرے گھر کا مجھے چراغ عطا فرما. خالق اکبر سنتا رہا, نبی دعا مانگتے رہے, خدا سنتا رہا. جب اس ایج میں پہنچ گئے کہ نہ عورت بچہ جننے کے قابل ہوتی ہے نہ مرد, ہو 100 سال سے ان کی عمر زیادہ, بیوی صاحبہ کی عمر 80 سال سے زیادہ, خدا فرماتے اب دوں گا. نعرہ تکبیر اللہ اکبر, نعرہ رسالہ یا رسول اللہ, نعرہ حیدر یا علی. اللہم صل علی محمد و آل محمد, تاکہ نیچری فرقے کے منہ پہ زناٹا دار تماچا لگ جائے کہ خدا کسی قانون کا پابند نہیں ہے, وہ نیچر کا خالق ہے, نیچر اس کے قبضے قدرت میں ہے, وہ نیچر کا محتاج نہیں ہے. آگ کا کام جلانا ہے, لیکن اللہ کی منشا ہو جائے تو آگ گل و گلزار بھی بن جاتی ہے. پانی کا کام جو ہے وہ نشیب کی طرح بہنا ہے, لیکن اللہ کے حکم سے اگر موسیٰ عصا پھینک دیں عصا مار دیں تو بہ تو پانی بھی رک جاتا ہے.
لہذا یہ معجزات کیا ہیں؟ یہ نیچر کے خلاف ہیں، عقل کے خلاف نہیں ہیں۔ تو نبیوں نے دعائیں مانگی، خالق نے قبول فرمائیں، تو یہ سب باتیں اس بات کی ناقابل رد دلیل ہیں کہ اولاد دینا بھی اللہ کا کام ہے، صحت دینا بھی اللہ کا کام ہے، بارشیں برسانا بھی اللہ کا کام ہے۔ فرماتے حل من خالق یرزقکم من السماء والارض، آیا میرے سوا کوئی اور خالق ہے جو آسمان سے بارش برسا کر اور زمین سے فصلیں اگا کر تمہاری روزی کا انتظام کرتا ہے؟ استفہام انکاری، یعنی خالق صرف ایک ہے، مالک کائنات ایک ہے، اپنی مخلوق کی روزی کا انتظام کس طرح کرتا ہے؟ آسمان سے بارشیں برساتا ہے، زمین سے فصلیں اگاتا ہے۔ تو لہذا یہ کام امور تکوینیہ جن کو کہا جاتا ہے، خلق ہو یا رزق ہو یا موت ہو یا حیات، یہ اللہ کے اپنے قبضے قدرت میں ہیں۔ اس نے آدم سے لے کر خاتم تک، علی ولی سے لے کر مہدی دوران تک، نہ کسی نبی کے حوالے کیے ہیں، نہ کسی ولی کے حوالے کیے ہیں، نہ کسی وسیع کے حوالے کیے ہیں، یہ کام خود خدا کرتا ہے۔ ہاں اس نے نبیوں کو اپنے اپنے دور میں اور محمد و آل محمد کو قیام قیامت تک اپنی بارگاہ سے حاجات پورے کرانے، روٹھے ہوئے خدا کو منانے اور اللہ سے کام کرانے کا وسیلہ قرار دیا ہے۔ اللہ اکبر، یا رسول اللہ، یا علی، اللہم صل علی محمد و آل محمد۔ چنانچہ فرماتے ہیں یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وابتغوا الیہ الوسیلہ، اے میرے بندو، اے ایمان کے دعوے دارو، اگر ڈرنا ہے تو میری ذات سے ڈرو جس کے قبضے قدرت میں تمہارا نفع بھی ہے، نقصان بھی ہے، سود بھی ہے، زیان بھی ہے، موت بھی ہے، حیات بھی ہے۔ میرا اذن نہ ہو تو کوئی کسی کو جو ہے مکھی بھی نہیں بدن پہ بیٹھ سکتی، لہذا مچھر بھی نہیں کاٹ سکتا۔ ڈرنا ہے تو میری ذات سے ڈرو، ہاں البتہ مجھے پہچاننا چاہتے ہو، روٹھے خدا کو منانا چاہتے ہو، مجھ سے کام کرانا چاہتے ہو، تو کوئی وسیلہ ڈھونڈ کے لاؤ۔ لہذا اللہ ہے مرکز کائنات اور محمد و آل محمد ہیں وسیلہ۔ آپ حیران نہ ہوں، میں نے اپنی کتاب اصول و شریعہ میں، تفسیر فیضان الرحمان میں، سنی شیعہ کتابوں کے حوالوں سے ثابت کیا ہے کہ آدم سے لے کر عیسیٰ تک جب نبی بھی مشکلات و مصائب کے دلدل میں پھنس جاتے تھے تو اللہ کی بارگاہ میں حل مشکلات کے لیے سوائے محمد و آل محمد کے نبیوں کو بھی کوئی وسیلہ نہیں ملتا تھا۔ یا علی، تفصیل میں جانے کا وقت نہیں، حضرت آدم کی توبہ قبول ہوئے تو محمد و آل محمد کے واسطے سے، حضرت نوح کی کشتی پار ہوئی، یہ نہ کہنا حضرت علی نے جا کر کشتی کنارے پہ لگائی، ان نے واسطہ دیا تھا محمد و آل محمد کا، خالق نے کشتی کنارے لگا دی تھی۔ حضرت امیر نے جا کر آگ کو گل و گلزار نہیں بنایا تھا، گل و گلزار خدا نے بنایا تھا، پر خلیل نے دعا جو مانگی تھی وہ محمد و آل محمد کے واسطے سے مانگی تھی۔ تو لہذا اللہ ہے مرکز کائنات اور محمد و آل محمد ہوں، یہ ساری کائنات کے وسیلے ہیں، اور ہر نبی اپنے دور میں اپنی امت کا وسیلہ ہوتا ہے۔ لہذا اگر خدا کو مرکز کائنات نہ مانا جائے تو معاف رکھنا، بندہ مشرک بن جاتا ہے، اور اگر آل محمد کو وسیلہ نہ مانا جائے تو پھر بندہ چٹا وہابی بن جاتا ہے۔ صلوات پڑھو محمد و آل محمد پر۔ اور اگر دونوں لیبلوں سے بچنا ہے، نہ مشرک بننا ہے تے نہ وہابی، تو پھر اللہ کو مرکز کائنات سمجھو اور مرکز تک پہنچنے کا وسیلہ محمد و آل محمد کو سمجھو، انشاءاللہ پھر بیڑا پار ہے۔ ادھر آ، بہرے عشق پنج تن میں ڈال دے کشتی، جو اس میں ڈوب جائے اس کا بیڑا پار ہوتا ہے۔ صلوات پڑھے محمد و آل محمد پر، اللہم صل علی محمد۔
تو میرے دوستو عزیزو بات بہت لمبی ہو گئی، تو خلاصہ عرض کروں کہ جی کہ شرک کیا ہے؟ اللہ کی ذات میں یا اللہ کی صفات میں یا اللہ کے کاموں میں کسی مخلوق کو شامل سمجھنا یا اللہ کی عبادت میں، یہ بڑا نازک مسئلہ ہے کہ عبادت ہے کیا؟ عبادت جو ہے مختلف ہیں، روزہ رکھنا بھی عبادت، حج کرنا بھی عبادت، زیارات آل محمد پہ جانا بھی عبادت، صدقہ دینا بھی عبادت، لیکن ساری عبادتوں سے افضل عبادت ہے نماز۔ صادق آل محمد فرماتے ہیں انی لا اعلم عملا بعد المعرفت افضل من هذه الصلاۃ، فرمایا میں معرفت اصول عقائد کے بعد اقلیم امامت کا چھٹا تاجدار فرما رہے میری نظر میں عقائد کے بعد فروع دین میں سے نماز سے افضل کوئی عمل میں نہیں جانتا۔ حج بیت اللہ کا موسم ابھی گزرا ہے، جن جو گئے ہیں اللہ ان کی قبول فرمائے، جو جانا چاہتے ہیں اللہ ان کو موفق فرمائے۔ حج وہ عبادت ہے کہ صحیح معنوں میں اگر ادا کی جائے تو آدمی جب حج سے فارغ ہوتا ہے وہ یوں گناہوں سے پاک ہو جاتا ہے جس طرح عاشق میں مادر سے پیدا ہوا ہو، اور ایک منادی ندا کرتے استانف العمل، حاجی صاحب آج نئے سرے سے عمل شروع کر، تیرے پچھلے ساری تقصیریں معاف ہو گئی ہیں۔ لیکن معصوم جو یہ فرماتے ہیں وہی فرماتے ہیں 20 حجوں کا ثواب ایک طرف، ایک نماز فریضہ کا صحیح معنوں میں شرائط اور ضوابط کے مطابق ادا کرنا دوسری طرف، یہ 20 حجوں سے ایک نماز فریضہ پڑھنے کا ثواب زیادہ ہے۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔ اور پھر آپ جانتے ہیں کہ نماز کے کچھ واجبات ہیں، نماز کے کچھ مستحبات ہیں، کچھ نماز کے آداب ہیں، پھر واجبات میں سے کوئی رکن ہیں تے کوئی غیر رکنی واجب ہیں۔ سب کا اتفاق ہے کہ نماز کے سارے واجبات اور سارے ارکان میں سے جو افضل رکن ہے اس کا نام سجدہ ہے، اور سب کا اتفاق ہے۔ میں نے قوانین و شریعہ میں بڑے تفصیل کے ساتھ لکھا ہے کہ ملائکہ کی عبادت کس طرح ہے، جنوں کی کیسے ہے، حیوانوں کی کیسے ہے، باقی سب کا نبیوں کے دور میں کیسی تھی۔ نماز وہ عبادت ہے جو ساری عبادتوں کا مجموعہ ہے اور افضل الاعمال اور افضل العبادات ہے، اور اس کا جو ہے سجدہ وہ سارے ارکان نماز میں سے افضل رکن ہے۔ اور یہ طے شدہ بات ہے کہ سجدہ ذات خدا کے سوا کسی اور کے لیے روا نہیں ہے، لیکن افسوس سے کہنا پڑتا ہے اس سجدے کتنی توہین کی گئی۔ آج ہم آ رہے تھے جنگ سے، میں مجلس پڑھ کے آ رہا تھا، ایک راستے میں بیچارہ کوئی لولا لنگڑا بنا پڑا ہوا تھا، وہاں بیٹھا تھا فقیر ایک موڑ پر، تو جب ہماری موٹر کو دیکھا تو فوراً سجدے میں گر گیا۔ میں نے گار روکی اور کہا کہ نہ آپ کافر بنتے نہ ہمیں بے ایمان بنا، تھوڑی سی اس کی خدمت کی پھر آگے چل پڑے۔ یعنی اب یہ کوئی کسی سے کوئی مانگنا چاہے تو بھی اس کے سامنے سجدہ کر دیتا ہے، حالانکہ پیغمبر اکرم کا فرمان 73 فرقوں کی کتابوں میں موجود ہے کہ بیوی پر شوہر کی اطاعت کرنا، اس کی خدمت کرنا اتنا لازمی ہے کہ لو کان سجود ہو جائے زن لغیر اللہ لامرت الازواج لامرت النساء یسجدن لازواج ہن، اگر اللہ کے سوا کسی اور ہستی کو سجدہ کرنا روا ہوتا میں بیویوں کو حکم دیتا کہ شوہروں کو سجدہ کریں۔ 20 واقعات سے کتابیں چھلک رہی ہیں، میں نے کچھ اصل فوائد میں درج بھی کیے ہیں۔ پیغمبر اکرم کے لوگوں نے معجزے دیکھے تو چاہ کے سجدہ کریں، حیدر قرار کے معجزے دیکھے سجدے میں گرنے لگے، باقی ائمہ تحریر کے معجزات دیکھے کرامات دیکھے سجدہ کرنے لگے۔ نبی سے لے کر مہدی الدین تک
کسی نے ان کو سجدہ کرنے کی اجازت نہیں دی، جس نے جھکنا چاہا معصومین نے گردن سے پکڑ کے اس کا سر بلند کیا کہ یہ پہشانی خالق اکبر کی چوکھٹ پہ جھکنی چاہیے، کسی اور کے سامنے جھکانے کا کوئی جواز نہیں۔ نعرہ تکبیر، اللہ اکبر، یا رسول اللہ، یا علی، اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔ لیکن کیا کیا جائے، سجدہ اتنا سستا ہو گیا کہ سندھ میں کوئی ایسے مزارات ہیں جہاں سے بھی قافلے جاتے ہیں، ہر سال آپ میں سے بھی کوئی شاید کبھی گیا ہو، کہ جس کے متولی غیر مسلمان ہندو ہیں، جو یہاں سجد خالق کو سجدہ نہیں کرتے، وہاں اس مزار کے متولی ہندوؤں کے قدموں پہ سر رکھ کے ان کو سجدہ کرتے ہیں۔ اس لیے اقبال نے کہا تھا، یہ ایک سجدہ جسے تو گراں سمجھتا ہے، دیتا ہے آدمی کو ہزار سجدوں سے نجات۔ حضرت امام حسین کی مثال ہمارے سامنے ہے، دنیا نے چاہا تھا طاقت کے بل بوتے پر، اپنی قوت و طاقت کے زور سے امام کی گردن کو باطل کے سامنے جھکا دیں، امام نے عالی مقام نے دنیا کو اپنے عمل و کردار سے گردن کٹوا کے نوک نیزہ پہ بلند کرا کے دنیا کو سبق دیا کہ چڑھ جائے کٹ کے سر تیرا نوک سنان پر، لیکن یزیدیوں کی بیعت نہ کر قبول، اطاعت نہ کر قبول۔ یا امام نے یوں بتایا کہ ماں سے واللہ را مسلمان بندہ نیس، پیش فرعون سرش افگندہ نیس، مسلمان اگر بندہ ہے تو خالق اکبر کا ہے، کوئی ابار، کوئی سرکش، کوئی یزید، کوئی پلید، کوئی انید اس کی گردن کو اپنے سامنے جھکانا چاہے وہ گردن کٹوا تو سکتا ہے، پر باطل کے سامنے جھکا نہیں سکتا۔ اللہ اکبر، یا رسول اللہ، یا علی، اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔ تمہیں درد دل کے ساتھ عرض کروں گا اور بڑے خلوص کے ساتھ کہ زیارات آل محمد پہ جاؤ، مزارات مقصب جاؤ، بار بار جاؤ، جم جم جاؤ، خدا ہم سب کو توفیق عطا فرمائے، لیکن کسی معصوم کی سرکار میں جا کر ان کو سجدہ نہ کرنا، اگر کرنا تو سجدہ شکر ادا کرنا کہ اے پروردگار میں تیرا شکریہ ادا کر دوں جس نے تو نے مجھے محمد و آل محمد کی زیارت کی سعادت عطا کی ہے۔ میں نے اپنی ذات العباد میں بھی لکھا ہے، باقی علماء نے بھی لکھا ہے، مفاتیح الجنان وغیرہ میں بھی ہے کہ وہاں جاؤ، حج پہ جاؤ، زیارات پہ جاؤ، جا کر سجدہ شکر بجا لاؤ جس نے تمہیں یہ عبادت بدا لانے کی توفیق عطا کی ہے۔ لہذا نہ وہاں سجدہ کرنا تے نہ علم ہے اس کا احترام کرو۔ میں نے اتنا لکھا ہے اصلاح اور رسوم میں، اتنا کوئی بھی نہیں لکھ سکتا کہ یہ شاعر حسینی ہے، ذوالجنا ہے، تازیہ مبارک ہے، علم مبارک ہے، عباس کا علم ہے، قومی نشان ہمارا، جتنا چاہو احترام کرو، پر خدا کے لیے یہ پہشانی خالق اکبر کی چوکھٹ کے سوا کسی کے سامنے نہ جھکانا۔ اللہ اکبر، یا رسول اللہ، یا علی، اللہم صلی علی محمد و آل محمد، تاکہ پرانے الزاموں کا جواب مل جائے اور سارے جو ہیں الزامات صاف ہو جائیں، تل جو ہیں شفاف ہو جائیں، اور ان کو پتا چل جائے کہ ہماری قوم نہ گھوڑا پرست ہے، نہ بانس پرست ہے، نہیں اللہ پرست ہے، اور اللہ کے نبیوں اور ان کے ولیوں کا احترام کرتی ہے، اور جو چیز ان کی طرح منسوب ہو جائے وہ بھی ہمارے لیے قابل تعظیم و تکریم ہو جاتی ہے۔ لہذا احترام کرو، لیکن احترام کا مطلب نہیں کہ سجدہ بھی کیا جائے اور اپنا آدمی مشرق بن جائے۔ ان الشرک لظلم عظیم، ان اللہ لا یغفر یشرک بہ ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء۔ اللہ فرماتے ہیں شرک وہ ظلم ہے جو کبھی معاف نہیں کروں گا، اور اس کے علاوہ جتنے گناہ کسی نے کیے ہوں گے میں جس کو چاہوں گا معاف کر دوں گا، نہ مجھے کوئی روک سکتا ہے، نہ مجھے کوئی ٹوک سکتا ہے۔
آخری بات تو لہذا اللہ کی عبادت میں بھی کوئی شریک نہیں، باقی رہ گیا فسق و فجور، یہ بغاوت، یہ شکاوت، اس کا تعلق فروع دین کے ساتھ آئے کہ اللہ نے جو واجب قرار دیے ہیں ان کو ادا کرنا چاہیے، جن چیزوں کو حرام قرار دیا ہے ان سے دامن کو بچانا چاہیے۔ تو منافقت کے دو مفہوم ہیں، میں ختم کرنا چاہ رہا ہوں، وقت بالکل قلیل ہے، اور ایک یہ ہے کہ آدمی زبان سے اللہ کو اللہ بھی مانے، نبی کو نبی بھی مانے، علی کو ولی بھی مانے، زبانی سب کو ہی مانے، تو دل میں کچھ بھی نہیں ہے۔ اذا جاءک المنافقون قالوا نشهد انک لرسول اللہ، سورہ منافقین کی پہلی آیت۔ میرا حبیب، جب منافق تیری سرکار میں آتے ہیں تو کیا کہتے؟ ہم گواہی دیتے ہیں کہ تو یقیناً اللہ کا رسول ہے۔ اللہ فرماتے ہیں واللہ یشہد، ان کی گواہی تو سن لیا، میری بھی سن لے، میں اللہ گواہی دیتا ہوں کہ تو میرا رسول ہے، بنایا جو میں نے خود ہے۔ لیکن واللہ یشہد انک وانہم لکاذبون، کہ میں گواہی دیتا ہوں کہ یہ جھوٹے ہیں، یہ زبان سے تجھے نبی مانتے ہیں، دل سے نہیں مانتے۔ لہذا جو عقائد حق کا کرے اظہار، تے دل سے کرے انکار، اس کو منافق کہتے ہیں۔ تے منافق کی فرض جلی کیا ہے؟ عبداللہ ابن عباس سے کسی نے پوچھا، اور زید ابن ارقم سے، کہ جب قرآن کہتے ہیں کہ کوئی منافق پیغمبر کے دور میں تھے، گڑبڑ اس وقت ہوتی ہے جب کسی کا نام لیا جائے۔ میں نام نہیں لیتا کون تھے کون نہیں تھے، اللہ بہتر جانتا ہے، پر اتنا ضرور ماننا پڑتا ہے کہ پیغمبر کے دور میں سارے مخلص نہیں تھے، منافقوں کی مذمت سے قرآن بھرا پڑا ہے۔ تو لہذا ایک ان میں سے سورہ منافقین بھی موجود ہے۔ تو کسی نے زید بن ارقم، پیغمبر کے بوڑھے بزرگ صحابی سے پوچھا کہ کسی کے ماتھے پہ تو نہیں لکھا تھا کہ منافق ہے یا مخلص ہے، تم کس طرح پہچانتے تھے پیغمبر کے دور میں کہ منافق کون ہے اور مخلص کون ہے؟ تو جناب زید بن ارقم نے جو جواب دیا وہ ترمذی شریف میں بھی ہے، مشکات المصابی میں بھی ہے۔ وہ فرماتے ہیں کنا نعرف المنافقین فی زمن النبی بے بغضہم علی ابن ابی طالب یا علی، پیغمبر کے دور میں ہمارے پاس منافقوں اور مخلصوں کو پہچاننے کا اور ان کے درمیان خط امتیاز بھیجنے کا، بھی کھینچنے کا کوئی طریقہ نہیں تھا سوائے بغض علی کے اور محبت علی کے۔ جو علی سے بغض رکھتا تھا ہمیں یقین ہو جاتا تھا کہ یہ منافق ہے، جو علی سے ولایت کا، علی کے محبت رکھتا تھا، علی کی ولایت کا اقرار کرتا تھا، ہمیں یقین کامل ہو جاتا تھا کہ یہ مومن مخلص ہے یا علی۔ اسے کہتے ہیں الحق و یالو ولا یولا علیہ، جادو وہ جو سر پر چڑھ کر بولے، اپنے پرائے مان رہے ہیں کہ علی کے بغض کا نام نفاق ہے اور علی کی محبت و ولایت کا نام ایمان بھی ہے، اخلاص بھی ہے۔ اور یہی وجہ ہے کہ آخر میں کہہ کے ختم کروں کہ میرے دوستو، آج پاکستان میں ہر بندہ کہتے مہنگائی نے کمر توڑ دی، ہر شے مہنگی ہے پر کفر سستا ہے، منو ٹنوں کے حساب سے جا کر مفت اٹھا لو، آنا بھی نہیں دینا پڑتا، مشینیں چل رہی ہیں، کافر کافر فلانا کافر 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 فلانا کافر، اور پھر بنیاد کیا ہے؟ جو فلانے کو نہ مانے وہ کافر، جو فلان کو نہ مانے وہ کافر، جو فلان کو نہ مانے وہ کافر۔ لیکن میں اتنا عرض کروں گا ادب کے ساتھ کہ قیامت تک کی مولد دی جاتی ہے، پورا دفتر حدیث، دفتر تفسیر، دفتر تاریخ کنگال کے مجھے کوئی ماں کا بیٹا بتائے کہ اس آسمان کے شامیانے کے تلے، اس زمین کے فرش کے اوپر علی ولی کے سوا کوئی اور بھی نظر آتا ہے کہ جس کی محبت کو نبی نے ایمان کہا ہو اور جس کے بغض کو مصطفیٰ نے کفر کہا ہو؟ یا علی، اگر ملے گا تو یہی کہ یا علی حبوں کا ایمان،
اے میرے بھائی علی، تیری محبت کا نام ایمان ہے، بغض کو کفر و نفاق، اور تیرے بغض کا نام کہیں کفر ہے، کہیں نفاق ہے، کہیں شرک ہے۔ لیکن کیا کہا جائے، تھا جو نا خوب بتدریج وہی خوب ہوا، کہ بدل جاتے ہیں غلامی میں قوموں کے ضمیر۔ آج اس علی کی محبت کا نام لوگوں نے کفر رکھ دیا ہے، اور بغض علی کا نام لوگوں نے اسلام رکھا ہے۔ یہ خدا والا اسلام اور ایمان نہیں، یہ مولوی صاحبان کا کوئی خود ساختہ اسلام بھی ہے تے کوئی خود ساختہ کفر بھی ہے۔ صلوات پڑھو محمد و آل محمد پر۔ مولانا نے یہاں مصائب کا اختتام کیا تھا کہ جناب عروہ نے آ کر پیشکش کی کہ مولا میری دو اپنا پوتیوں کو ساتھ لیتے جائیں اور اپنی بہنوں بیٹیوں کو ساتھ نہ لے جائیں۔ میں ایک اور پہلو سے اس واقعہ کا جائزہ لینا چاہوں گا۔ آپ جانتے ہیں دنیا کا اصول ہے کہ اگر کوئی غریب یا امیر اگر اپنا آبائی وطن چھوڑ کے وہاں سے رخصت ہونے لگے، کسی اور جگہ منتقل ہونے لگے، تو علاقے کے لوگوں کو پتا چلے، بڑے چھوٹے سارے آ کر پوچھتے ہیں کیوں وطن چھوڑ رہے ہو، کوئی تکلیف ہے تو ہمیں بتاؤ، کوئی شکایت ہے تو ہمیں بتاؤ، کوئی دکھ پہنچے تو ہمیں بتاؤ، کوئی ناراضگی ہے تو کوئی وجہ بتاؤ تاکہ ہم اس کا ازالہ کریں۔ لیکن اگر تاریخ میں نہیں ملتا تو کربلا کے ہیرو سید الشہداء کے بارے میں کوئی روایت نہیں ملتی کہ جب امام اپنے نانے کے روضے کا سایہ چھوڑ رہے تھے تو کسی ایک بندے نے آ کر کہا کہ مولا کیوں مدینہ چھوڑ رہے ہو، کسی نے نہیں کہا۔ بڑی مظلومیت کے ساتھ امام اپنی بیٹیوں، بیٹوں، بیویوں، بھائیوں، بھتیجوں، بھانجوں سب کو لے کر رخصت ہو رہے ہیں۔ 28 رجب کا دن ہے، کربلا کو مولا بنانے والے، مدینے کو سنسان بنانے والے، نانے کا مدینہ چھوڑ کے نکل رہے ہیں، اور آج سے 60 برس پہلے حسین کے نانے نے مکہ چھوڑا تھا، مدینے آئے تھے، آج نواسا 60 سال کے بعد مدینہ چھوڑ کے مکے جا رہا ہے۔ لیکن فرق اتنا ہے کہ جب پیغمبر نے مکہ چھوڑا تھا تو پیغمبر کے ساتھ نہ کوئی بیٹی تھی، نہ بیوی، نہ کوئی اور مستور۔ آج امام جب مدینہ چھوڑ رہے ہیں تو بہنیں بھی ساتھ، بیٹیاں بھی ساتھ، بھانجے بھی ساتھ، بھانجیاں بھی ساتھ، مرد بھی ساتھ اور مستورات بھی ساتھ۔ میں عرض کروں گا، جب پیغمبر نکل رہے تھے، تاریخ اسلام گواہ ہے کہ پیغمبر مڑ مڑ کر خانہ کعبہ کی طرف نظر کرتے تھے، خانہ کعبے پہ نظر ڈال کے کہتے ہیں اللہ کا گھر گواہ رہنا، مجھے ظالموں نے مجبوراً نکالا ہے ورنہ میں تجھے چھوڑنا نہیں چاہتا تھا۔ تو اللہ نے پیغمبر کو تسلی دی کہ والذی فرض علیک القرآن لرادک الی معاد، میرا حبیب گھبرا نہیں، ان قریب میں تجھے فاتح اعظم بنا کر مکے لوٹاؤں گا۔ تو پیغمبر کو یقین تھا کہ آج میں مظلوم بن کر نکل رہا ہوں، کل کلام فاتح اعظم بن کر مکے میں داخل ہوں گا، پر حسین کو یقین تھا آج میں نکل رہا ہوں، پھر واپس مجھے آنا نصیب نہیں ہوگا، نہ میرے بیٹے آئیں گے نہ میرے بھائی آئیں گے۔ یہی وجہ ہے کہ امام مڑ مڑ کر روضہ رسول پہ نظر ڈالتے اور فرمار کرتے السلام علیکہ یا جدہ، نانا حسین کا آخری سلام قبول فرما، لقد قرفرک بینی و بینک قرحا، اے میرا نانا گواہ رہنا میں اپنے ارادہ اور اپنے عزم سے، اپنی مرضی سے تیرا مدینہ نہیں چھوڑ رہا بلکہ ظالموں نے مجھے چھڑا دیا۔
تیرا اسلام نہیں بہتا جب تک مدینہ نہ چھوڑا جائے، تیرا قرآن نہیں بہتا جب تک مدینہ تو نبی کو جا کے مفارقت نہ دیا جائے۔ میں چاہتا ہوں کہ میرا خاندان لٹتا ہے تو لٹ جائے، کنبا کٹتا ہے تو کٹ جائے، تیرا اسلام بچ جائے، تیرا قرآن بچ جائے اور ایمان بچ جائے، اللہ کے دین کا حلال و حرام بچ جائے۔ اللہ لعنت اللہ علی القوم الظالمین وسیعلم الذین ظلموا ایم انقلبی ینقلبون۔ چند منٹ وقت ہے، کوئی سوال ہے تو لائیے جناب۔ جی جی بسم اللہ۔